السلام علیکم ناظرین، ناظرین ایک منٹ کی ویڈیو ہے، آپ نے مکمل دیکھنی ہے۔ اونٹنی کی ساری حقیقت میں آپ کو بتاؤں گا۔ ناظرین آپ کے سامنے ایک پہلا واقعہ آیا تھا کہ اونٹنی پر ظلم کیا گیا تھا، اس کی ٹانگ کاٹی گئی تھی، لیکن اس اونٹنی کے ساتھ کوئی ظلم وغیرہ تو نہیں کیا گیا، لیکن یہ گرمی کی بہت زیادہ شدت کی وجہ سے نیچے گر کر بیہوش ہو گئی، اور اس کے جو مالک ہے اسے اٹھا رہے ہیں، اور اس نے قصائی سے بھی رابطہ کر رہی ہے، اسے آج ذبح کیا جائے گا کیونکہ یہ گرمی کی شدت کی وجہ سے یہ بیہوش ہوگی۔ اس پر اسے مالک نے گھاس کا کھانے کے لیے یہاں پر باندھا ہوا تھا، لیکن یہ بیہوش ہو گئی۔ آپ کے سامنے آج بہت زیادہ گرمی تھی، آج 7 محرم میں بہت زیادہ گرمی تھی، گرمی کی شدت کی وجہ سے اونٹنی بیہوش ہو گئی، اور اسے مالک نے 1.5 لاکھ روپے کی سیل کیا۔ آپ کے سامنے 1.5 لاکھ روپے اتنی زیادہ قیمت نہیں ہے، کیونکہ یہ اونٹنی بہت زیادہ کمزور ہے اور یہ اپنی وزن کو نہیں جھیل پاتی، یا کمزوری کی وجہ سے اسے مالک نے سیل کر دیا 1.5 لاکھ روپے کا۔ تو آپ کے سامنے اونٹنی جو ہے بالکل ہی پانی سے بھری ہوئی ہے، پنگرو پانی ہے، اب اسے نلا بھی نہیں سکتے۔ اب اس کا جو مالک ہے اسے گھاس کھلا رہا ہے،